नाज़रीन, अरशद शरीफ साहब के इंसाफ के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लेटर लिखने की एक मुहिम चलाई गई है। मेरी सारी फैमिली के जो अफराद हैं वो सारे फर्दन फर्दन लिखेंगे। आज अरशद शरीफ के कत्ल को भुला दिया गया, कल वक्तन वक्तन एक एक करके सारे सहाफ़ियों को कत्ल कर दिया जाएगा। सारे दा सारा निज़ाम करप्ट है। अगर कोई एक बंदा इंसाफ करन लगेगा तो उन्होंने इंज बाहर कढ़ देंगे जिवें मक्खन चू वाल कढ़ दिता जाता है। अगर इंसाफ ही देना होता तो उनको मारा क्यों जाता? अरशद शरीफ साहब के जो कातिल है कौन हो सकता है? वही जिसको उसके कत्ल होने का फ़ायदा है। अब तो राना सनाउल्लाह साहब ने भी कह दिया कि ये टारगेट किलिंग हुई है। अस्सलामुअलैकुम, डेली धरती के साथ मैं आपका मेज़बान फ़हाद हसन। नाज़रीन, अरशद शरीफ साहब के इंसाफ के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लेटर लिखने की एक मुहिम चलाई गई है पाकिस्तान में। इस वक्त हम आवाम से पूछेंगे और जानेंगे कि आखिर इस लेटर का क्या असर पड़ेगा, क्या अरशद शरीफ साहब को इंसाफ मिलेगा। इंसाफ क्यों मिलेगा और वजह ही क्या है कि इंसाफ मिले? अगर इंसाफ ही देना होता तो उनको मारा क्यों जाता? ठीक है, और इंसाफ इंसानों के मुआशरे में होता है। हमारे मुआशरे में आप इंसाफ की बात कर रहे हैं, ताज्जुब की बात है। वैसे अच्छा, ये जो लेटर की मुहिम चलाई गई है इमरान खान साहब की जानिब से, ये क्या असर पड़ेगा इस पर? कोई असर नहीं होने वाला, ना पहले तारीख में कभी असर हुआ है और ना आगे होने की उम्मीद है। हम ना उम्मीद हो गए, हम जज्बाती तौर पे तो पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के लिए हमारी जान कुर्बान, हमारे बुज़ुर्गों ने कुर्बानियाँ दी हैं, वो एक जज्बात की हद तक ठीक है। लेकिन क्या हम इस मुआशरे में महफूज हैं? हमारी आने वाली नस्लें महफूज हैं? हमारी आने वाली जनरेशन महफूज है इस मुल्क में? नहीं है महफूज। एक छोटा सा ख़त लिख देंगे, एक मुहिम चला देंगे, एक रैली निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा क्या है? हम पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तान के लिए जान देने का दावा करते हैं, लेकिन हम इस पाकिस्तान में महफूज नहीं हैं। तो एक बड़ा सवाल है कि हमें कहाँ जाना चाहिए? इंसाफ के लिए कौन से मुआशरे से अपील करें? इंसाफ के लिए किस से अपील करें? इंसाफ के लिए जिनसे अपील की होती है वही जालिम होता है। हाँ, ये बड़ी अच्छी मुहिम है और मैं ख़ुद कल से लेटर लिखने जा रहा हूँ और मैं मेरी जितनी फैमिली, मेरी सारी फैमिली के जो अफराद हैं वो सारे फर्दन फर्दन लिखेंगे। और हर पाकिस्तानी का ये हक़ है कि उस बंदे के लिए जिसने पाकिस्तान के लिए आवाज़ उठाई, जिसने आपकी नस्लों के लिए आवाज़ उठाई, जिसने आपके उन बंदों के लिए आवाज़ उठाई जिन्होंने कभी हक़ मांगा ही नहीं, ठीक है, उनके लिए आवाज़ उठाई। यार वो मर गया, उसने गोली खाई, वो जंगल में रह रहा था, उसने इतनी सोबतें बर्दाश्त की। उसकी मैंने एक वो वीडियो देखी जो आखिरी 1-2 व्लॉग्स थे, उसने कहा कि मेरे पास कपड़े नहीं हैं, मेरे पास कपड़े नहीं और मैं एक ही शर्ट के साथ मैं व्लॉग बना रहा हूँ। तो ये बहुत बड़ी कुर्बानी है, समझ आने वालों को आएगी, लेकिन जो मुर्दा होते हैं लोग उनको समझ नहीं आएगी। खुदा के लिए 2 मिनट के लिए कभी इस चीज़ को देखें, कभी इस चीज़ को देखें कि हमारा इंसाफ कितने नंबर पे? 131वें नंबर पे है और 140 टोटल लिस्ट है, उसमें 131वें नंबर पे ये हमने इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान होने के बावजूद इस जगह पे पहुंचाया है। तो यार पहले नंबर पे यार डेनमार्क है, या वो लोग हैं यार गैर मुस्लिम। यार मुझे तो बड़ा रोना आता है। ये मोहम्मद अरबी का दीन है और मैं दुआ करता हूँ अल्लाह उनको खरीक रहमत करे। अरशद भाई को दुख होता है, बड़ी तकलीफ़ होती है उस माँ पे, उसकी उन ज़वाज पे, उसकी बेटी पे। बेटी का ख़त किसी ने सुना है? अगर किसी में खुदा की कसम वो बेटी का ख़त किसी ने सुना है? 1 महीने के बाद जो उसकी बेटी ने ख़त लिखा कि पापा 1 महीना हो गया है, आप हमें उम्मीद दे के चले गए थे, आप जब जा रहे थे आपकी आंखों में आंसू थे। यार वो एक दफ़ा ख़त सुनो ना उस बेटी का, वो बेटी किससे इंसाफ मांग रही है? सर, एक मुहिम चलाई गई है कि अरशद शरीफ को इंसाफ दिलाने के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लेटर लिखा जाए, क्या कहना चाहेंगे आप? मेरे ख्याल में जी ज़रूर लिखना चाहिए। और अरशद शरीफ साहब के जो कातिल है वो कौन हो सकता है? वही जिसको उसके कत्ल होने का फ़ायदा है। और ज़रूर वो उसके जो बेस है वो पाकिस्तान में है और चीफ जस्टिस साहब को इसका नोटिस लेना चाहिए। और जो मुल्ज़म है या जो भी है जो इसके पीछे हैं उनको आप पकड़ सकते हैं अगर आप पकड़ना चाहें तो। सर ये बताइएगा, क्या ये मुहिम कामयाब होगी? इंशाअल्लाह ज़रूर कामयाब होगी, मगर इसके लिए आवाम को एक्टिव होना पड़ेगा। मैंने रात देखा है इमरान रियाज खान साहब ने ये इनिशिएटिव लिया है ट्विटर स्पेस पे, तो बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। सिद्दीक जान भी थे और साबिर शाकिर भी थे, उसमें काफ़ी ऑडियंस थी और रिकॉर्ड तोड़ा है इस ट्विटर स्पेस ने। नाज़रीन, ये मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आज अरशद शरीफ के कत्ल को भुला दिया गया, कल
وقتاً فوقتاً ایک ایک کر کے سارے صحافیوں کو قتل کر دیا جائے گا. جو اس نظام کے خلاف بولے گا وہ سارے مار دیے جائیں گے. کیوں؟ آج ایک خون یہ ارشد شریف کا خون نہیں ہوا, یہ ساری صحافت کا خون ہوا ہے. ناظرین, اس کو بتایا, یہ اس سے جو ایویڈنس نکلوائے ہیں انہوں نے اپنی کرپشن کے, اور اس کو کتنا تشدد کر کے مارا ہے. یار ارشد شریف کا کیا قصور تھا؟ ارشد شریف حق پہ بولتا تھا, وہ ایک شیلڈ پہ بیچارہ کتنے ولاگ کرتا رہا. اب اپنی فیملی سے اس کو دور کر دیا, یہ پورے پاکستان کو اس کو جہنم بنا دیا. وہ بیچارہ کینیا چلا گیا, پہلے دبئی سے ڈپورٹ کس نے کروایا, اس کے ویزے کو کس نے منسوخ کرایا, وہ کینیا کس لیے گیا, اور کینیا میں جو اس کے تشدد کی جو ایویڈنس ملے ہیں, تصویریں ملی ہیں. اب تو رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہہ دیا کہ یہ ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے. تو اب کیا انکوائری کر رہے ہیں؟ یہ چیف جسٹس صاحب کو چاہیے, آپ پر نظریں, ہم کسی سے انصاف کی توقع نہیں کرتے. آرمی چیف کے بعد آپ ہی ایک آنریبل ادارہ ہیں, جو آنریبل ججز کو بھی میں کہتا ہوں, چیف جسٹس کو بھی کہتا ہوں کہ آپ کو یہ نوبت کیوں آنی پڑی ہمیں کہ ہم خط لکھیں. اتنا بڑا سیریس ایشو ہے کہ آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ قوم کیا چاہ رہی ہے, قوم انصاف چاہ رہی ہے. کیا ہم ایسے ہی وقتاً پر وقتاً اپنی صحافی برادری کو قربانیاں دیکھتے رہیں گے؟ جو ارشد شریف کے انصاف کے لیے انہوں نے مہم چلائی ہے, اپنی طرف سے انہوں نے جو سٹیپ لیا ہے, وہ چاہتا ہے کہ ارشد شریف کو انصاف ملے. فرسٹ آف آل, وہ انصاف کس چیز کا مانگ رہے ہیں؟ ارشد شریف کا مرڈر یا جو بھی مس ہیپ ہے وہ پاکستان میں نہیں ہوا, وہ جس کنٹری میں ہوا ہے وہ ان کے ریپرزینٹیٹیوز کو چاہیے کہ وہاں پر انصاف لیں. پاکستانی عوام سے انصاف مانگنا, میں کہوں گا کہ ایک بیوقوفی سی بات ہے کہ وہ پاکستانی عوام چیف آف آرمی سٹاف کو سارے جی خط لکھیں ہر بندہ, تو یہ تو وہی بات ہوگی نا, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. سمر صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک مہم چلائی گئی ہے پاکستان میں ارشد شریف صاحب کو انصاف دلانے کے لیے, چیف جسٹس آف پاکستان کو لیٹر لکھا جائے گا عوام کی جانب سے, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی بالکل, لیٹر تو لکھنا چاہیے, ہمیں اپنی سٹرگل نہیں چھوڑنی چاہیے, کیونکہ ہم مسلمان ہیں, امید ہماری پہچان ہے, ٹھیک ہے, امید کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. باقی ان لوگوں سے مجھے کوئی امید نہیں ہے, ان لوگوں سے, یہ جو چہرے ہیں نا, کیونکہ ان کے نا چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, آپ کو نہیں پتا اصل معاملات کا. ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ان کے بڑے بڑے خواب ہیں, ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ان کے بڑے بڑے خواب ہیں. وہ خواب طاقت میں رہے بغیر پورے نہیں ہو سکتے. اور جب آپ انصاف کی, پاکستان جیسے ملک میں انصاف کی طرف قدم بڑھائیں گے نا, تو پھر شاید آپ کی کرسی بھی چلی جائے. تو کرسی چلی جائے گی تو بچے تکلیف میں آ جائیں گے. تو بچے غریب آدمی کی تکلیف میں آنے چاہیے, ان کے بچے تکلیف میں یہ نہیں دیکھ سکتے. یہ ممی ڈیڈی ماحول کے لوگ ہیں, ٹھیک ہے. یہ میں کہنا نہیں چاہتا, سخت جملہ نکل جائے گا, لیکن پھر بھی حرام تو شامل ہو جاتا ہے نا جب آپ فرض سے روح گردانی کرتے ہیں. حرام کا مقصد صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے رشوت لی تو وہی حرام ہے. جب آپ اپنے فرض سے روح گردانی کرتے ہیں وہ بھی حرام ہے. جب میرے سے اتنی ٹیکس کے پیسے مجھ سے لے کر اتنی وہ انجوائے کر رہے ہیں پروٹوکول, ٹھیک ہے, اور فرض اپنا پورا نہیں کر رہے, تو وہ بھی حرام ہے. لیکن وہ حرام منہ کو لگا ہوا ہے نا, وہ چھوٹے گا تو یہ مطلب مزدوری کر کے کھا نہیں سکتے. اور اس وقت پاکستان کا وہ پنجابی کی کہاوت ہے, آوے دا آوا وگڑے ہے, سارے دا سارا نظام کرپٹ ہے. اگر کوئی ایک بندہ انصاف کرنے لگے گا تو انہوں انج باہر کٹ دیں گے جویں مکھن چوں واڑ کٹ دیتا جاتا ہے. ہاں, لیکن عوام کو میں ضرور کہوں گا اپنی محنت جاری رکھے, انصاف ہوگا ایک دن. اچھا سر, یہ بتائیے گا کیا یہ مہم کامیاب دیکھتے ہیں آپ؟ یہ مہم اس وقت کامیاب ہوگی جب پوری قوم اٹھ کھڑی ہوگی, جب ان لوگوں کو جن سے آپ انصاف کی توقع کر رہے ہیں, جب ان لوگوں کو اٹھا کر کچرے کے ڈبے میں پھینک دے گی, تب انصاف ہوگا. انصاف ضرور ہوگا. کیا بات ہے, بڑی بات کر دی ہے. سر لاسٹ میں یہ پوچھنا چاہوں گا, کیا آپ لیٹر لکھیں گے چیف جسٹس آف پاکستان کو؟ میں پہلے بھی لکھ چکا ہوں, ٹھیک ہے. ابھی تو ایک ویو چلی ہے نا, میں ذاتی طور پر لیٹر لکھ چکا ہوں. جب یہ سارا کچھ ہوا, حکومت گرائی گئی اور بہت سے ڈرامے ہوئے, میں ذاتی طور پر ان کی ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے لیٹر لکھ چکا ہوں کہ جناب اعلیٰ آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں. آپ کی مثال میری نظر میں دادا کی کرسی پر, میں آپ کو اگر مجھے کوئی کہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کیا ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے باپ, ایک ہوتا ہے دادا, جد. آپ دادا کی کرسی پر ہیں. اگر آپ کے کندھے ہمارے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے تو کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ ٹھیک ہے. اور آپ ان کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں جو خود ہی طاقتور ہیں, جن کے پاس خود ہی گنے ہیں.
آپ کی ضرورت ہمیں ہے, مقتول کو ضرورت ہے آپ کی ضرورت مظلوم کو ہے. لیکن افسوس ہمارا نظام کیا ہے, ہمارا پورے کا پورا نظام آپ اٹھا کر دیکھیں کس کو سپورٹ کرتا ہے, مدعی کو ذلیل کرتے ہیں, ملزم کو سپورٹ کرتے ہیں.